السلام علیکم بہترین موسم جی. نکلا ہوا ہے, بارش کی لگی ہوئی دونوں ساتھ ساتھ تھا. آؤ صاحب, تیار ہے پوریاں تیار, زبردست نظام چل رہا ہے جی. آؤ صاحب, کیا حال ہے؟ السلام علیکم. موسم بہت خوشگوار ہے جی, تے اج لوگ پوریاں کھانے بہت آسان. ٹھنڈا موسم ہے, کیا حال ہے جی؟ کہ پوریاں کھانے آ گئے چھولے, کیا حال ہے میرا جی؟ چھولے کھانے ہیں یا پوریاں؟ پوریاں کیا کا جو کیڑا کرانے آج کرائے نے ارون نے بارش موسم میں بہت ہی زبردست چھولے اور چاول کھانے نا اپنا ہی سواد ہے. کرنا ہے پوڑی روپئے یار, کو ڈسکاؤنٹ کر یار, کھانا ہے یار سستا بھائی, سستے سستے ملو سستی ہو سی اسی آنے جا دو اور بکھاوے پندرہ نہیں ایک ہو گئی.